السلام علیکم میرے دوستو، دنیا کی ہر چیز ادب کے ساتھ مزین ہے، جس کی بنا پر اس چیز میں حسن پیدا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کھانے کے بھی کچھ آداب ہیں، جن کو ملحوظ خاطر رکھ کر اگر کھایا جائے تو اس میں بھی حسن پیدا ہو جاتا ہے۔ ان میں سے پہلا ادب یہ ہے کہ بیٹھ کر بغیر ٹیک لگائے کھانا کھایا جائے، اور دوسرا ادب یہ ہے کہ کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھی جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آیا کہ صرف بسم اللہ ہی پڑھی جائے یا مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے؟ اس کے بارے میں محدثین اعظام رحمۃ اللہ علیہم اجمعین کی مکمل بحث موجود ہے، اور بڑی دلچسپ بحث ہے۔ وہ بحث میں آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں، برائے مہربانی ویڈیو آخر تک دیکھیے گا، انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا۔ میرے عزیز بھائیو، کھانا کھاتے وقت تسمیہ پڑھنے کے جو شرعی الفاظ ہیں وہ صرف بسم اللہ ہی ہیں، اور ان کے دلائل قوی بھی ہیں اور بہت زیادہ ہیں۔ ہاں، اگر مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے تو اس میں علماء کرام کہتے ہیں کوئی حرج نہیں۔ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب الفتاوی الکبریٰ میں لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بہت زیادہ کمالات اور اللہ کی بڑی صفات موجود ہیں، اگر مکمل پڑھ لی جائے تو بہت اچھا ہے۔ اسی طرح المسوعۃ الفقیہ میں موجود ہے کہ اگر دونوں ہی پڑھ لی جائیں تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ اسی طرح امام نووی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے مسلم کی شرح لکھی، وہ کہتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل پڑھ لیں، یہ بہتر اور افضل ہے، اور اگر صرف بسم اللہ ہی پڑھی جائے تو کوئی حرج نہیں، جائز ہے۔ حافظ ابن الحجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے فتح الباری یعنی کہ بخاری کی شرح لکھی، وہ کہتے ہیں کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جو دعوی افضلیت کہا ہے وہ بغیر دلیل کے، اس کی کوئی دلیل موجود نہیں۔ شیخ علامہ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے سلسلہ الصحیحہ کی کتاب لکھ کر امت مسلمہ پر بہت بڑا احسان کیا، وہ کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت سے بڑھ کر کچھ نہیں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے صرف بسم اللہ ثابت ہے، اس سے زیادہ پڑھنا جائز نہیں ہے۔ ان تمام دلائل کو سامنے رکھ کر علماء کرام اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ بسم اللہ صرف پڑھی جائے، اس سے زیادہ نہ پڑھا جائے، اور اگر ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل پڑھ لی جائے تو کوئی حرج نہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ہمارے اسلامی چینل بیٹر لائف اسلامک ایڈوائس کو ضرور سبسکرائب کر دینا، انشاءاللہ اس طرح کی دلچسپ جو معلومات ہے وہ انشاءاللہ آپ کو ملتی